बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारा सबक नंबर तकरीबन 23 है और तख्ती नंबर हम 13 पढ़ेंगे। कल के सबक में हमने तशदीद के मुतल्लिक पढ़ा था, मुशद्दद क्या होता है, उसकी मुकम्मल तफसील कल की वीडियो में बता चुके हैं। आज भी उसी तशदीद की ही मशक करेंगे। सबक शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये साथ साथ सुनते जाएं और दोहराते जाएं। कैदा खोल लें जो मैंने आपको बता रखा है। कौन सा कैदा है? बारा पेशपुर राजेरी बुर्री जा जबरजा बुर्रीजा हा स्वाद पे हुस स्वाजेसी हुस्सी लाम जबरला हुस्सीला बुर्रीजा हुस्सीला। यहाँ रा बरीक पड़ी जा रही है और माजरत के साथ भेड़ बकरियां आई हुई हैं, कुर्बानी का मौसम है, बीच में आवाजें आएंगी, उसके लिए एडवांस माजरत। स्वाद दाल जबर स्वाद दाल जबर दा सद्दा काफ जबर का सद्दाका आइन दाल जबर आद दाल जबर दा आद्दा दाल जबर दा आद्दादा काफ दाल जबर कद दाल जबर दा कद्दा रा जबर रा कद्दारा काफ दाल जबर कज दाल जबर दा कज़्ज़ा बा जबर बा कज़्ज़ाबा बुर्रिज़ा हुस्सिला सद्दाक़ा अद्दादा क़द्दरा कज़्ज़बा। देखें मुशद्दद हर्फ को सख्त पढ़ा जा रहा है और दो हर्फों को एक किया जा रहा है, दो मरतबा एक लफ्ज पढ़ा जा रहा है। उसकी वजह यह है कि जहां भी मुशद्दद आती है दो लफ्जों को एक कर दिया जाता है। कल के सबक में हम पढ़ चुके हैं। नून आइन जबर ना आइन जबर आ ना आ मीम जबर मा ना आमा या जबर या ज़ा नून पे जुन या जुन नून पेशनु या जुन्नु। यहाँ पे गुना हो रहा है। या जबर या हा स्वाद हा वाद पे हु या हु वा पे जु या हु जीम नून जबर जन नून जबर ना जन्ना तादो जेर तीन जन्नातिन। नून मुशद्दद है इसलिए से गुना हो रहा है और ये तनवीन की वजह से यहाँ गुना हो रहा है, दोनों जगह गुना हो रहा है। राल रा जबर ज़र रा जबर रा ज़र्रा तादो जेर तीन ज़र्रातिन। क़ाफ वाव पेश क़ुव्वा जबर वा क़ुव्वा तादो जेर तीन क़ुव्वतिन। नअमा यज़ुन्नु यहुज़्ज़ु जन्नतिन ग़र्रतिन क़ुव्वतिन। काफ रा ज़बर कर रा ज़बर रा कर्रा तादो पेशतुन कर्रतुन। सीन आइन पे सु आइन ज़ेर ई सुई रा ता ज़बर रत सुइरत। काफ दाल ज़बर कद दाल ज़बर दा कद्दा मीम ता ज़बर मत कद्दमत। काफ दाल ज़बर कज़ दाल ज़बर ज़ा कज़्ज़ा बा ता ज़बर बत कज़्ज़बत। ज़ा वाव पे ज़ु वाव ज़ेर वी ज़ुव्वी जीम ता ज़बर जत ज़ुव्विजत। कर्रतुन सुइरत कद्दमत कज़्ज़बत ज़ुव्विजत। सीन जीम पे सुज जीम ज़ेर जी सुज्जी रा ता ज़बर रत सुज्जिरत। फा जीम पे फुज जीम ज़ेर जी फुज्जी रा ता ज़बर रत फुज्जिरत। सीन या पे सुज या ज़ेर जी सुज्जी रा ता ज़बर रत सुज्जिरत। आइन त्वा पे शुद त्वा ज़ेर ती उत्ती लाम ता ज़बर लत उत्तिलत। क़ाफ वाव पेश कुव वाव ज़ेर भी कुव्वी रा ता ज़बर रत कुव्विरत। सुज्जिरत फुज्जिरत सुज्जिरत उत्तिलत कुव्विरत। की आवाजें भी आपको बर्दाश्त करनी पड़ेंगी, बर्दाश्त करें। फिलहाल कुर्बानी के दिन है। त्वा त्वा ज़बर क़त त्वा ज़बर क़ तत लाम ज़ेर ली क़त ताली आइन पेशु तत्तालिउ ता पेशतु हा दाल ज़बर हद दाल ज़ेर दी तुहद्दी सापेसु तुहद्दिसु नून पेशनु
یا سین زبر یس سین زیر سی نویسی را پیش رو نویسیرو ہا پیش ہو نویسیروہو میم لام پیش مل با یا زبر بش یا زیر جی بجی نویسیروہم البجی نون زبر نا نویسیروہم البجینا تا پیش تو بجیناتو نویسیروہم البجیناتو. یہ اچھی طرح پریکٹس کریں اس کی. قاف یا زبر قی یا زیر جی قی میم زبر ما قیما تا دو پیشتن قیماتن عین زبر عا شین یا زیر شیش عاشیش یا زبر جا عاشیجا تا دو زبر تن عاشیجتن میم پیشمو ذا کازو ذا کازر کی مذکی را دو پیشرن مذکرن حمزہ یا زبر ایا الف زبر یا ایا نون زبر نا ایانا حمزہ یا زیر ایا الف زبر یا ایا کاف زبر کا ایاکا قیمتن عشیتن مذکرن ایانا ایاکا لام لام زیر لل لام کھڑی زبر لا للہ حاضر ہی للہ تا زبر تا جیم لام زبر جل تجل لام کھڑی زبر لا تجلا تا زبر تا صاد دال زبر صد دال کھڑی زبر دا تصدا تا زبر تا ذا کاف زبر زک تزک کاف کھڑی زبر کا تزکا تا زبر تا والام زبر واللام کھڑی زبر لا تولا تا واو زبر تواو الف زبر وا توا با دو زبر بن توابن للہ تجلا تصدا تزکا تولا توابن سا جیم زبر سج جیم الف زبر جا سجا جیم دو زبر جن سجاجن غین سین زبر غس سین الف زبر سا غسا قاف دو زبر قن غساقن فا عین زبر فا عین الف زبر آ فعا لام دو پیشلن فعالن کاف زال زیر کز زال الف زبر زا کزا با دو زبر بن کذابن واہا زبر وہا الف زبر ہا وہا جیم دو زبر جن وہا جن. یہ آپ تمام چیزیں پڑھ چکے ہیں. حالت وقف میں ان کو کیسے پڑھا جائے گا وہ پچھلی ویڈیوز میں آپ سن چکے ہیں, اس کی پریکٹس ہو چکی ہے, اس لیے میں ڈبل زبر کے ساتھ پڑھا ہوں. سجاجن غساقن فعالن کذابن وہاجن میم پیشمو میم دال زبر مد مومد دال زبر دا مومد دال زبر دا مومد دا تا دو زیر تن مومد دا تن میم پیشمو کاف را زبر کر را زبر را مکر را میم زبر ما مکر راما تا دو زیر تن مکر راما تن میم پیشمو طاہا زبر تہا زبر ہا متہا را زبر را متہارا تا دو زیر تن متہاراتن واسین زبر واسین زبر سا وسا میم الف مد زبر ما والسما حمزہ زیر ای والسمائی. اس الف کو 5 سیکنڈ اتنا لمبا کرنا ہے, بڑی مد آئی ہوئی ہے اس لیے. ممدداتن مکرماتن متہراتن والسمائی. واتا زبر وتا زبر تا وتا را الف مد زبر را وترا حمزہ زیر ای وترائی با زیر بی وترائی بی. وانون زبر وان نون کھڑی زبر نا ونا شین زیر شی والناشی تو کھڑی زبر تا والناشطا تا زیر تی والناشطاتی
واو نون زبر ون نون کھڑی زبر نا ونا زا زیر زی والنازی عین کھڑی زبر آ والنازعا تا زیر تی والنازعاتی والترائبی والناشطاتی والنازعاتی. ان کو ایک ایک الف کی مقدار لمبا کرنا ہے جن کے اوپر کھڑی زبر ہے. وا سین زبر وا سین کھڑی زبر سا وسا با زیر بی والسابی حا کھڑی زبر حا والسابحا تا زیر تی والسابحاتی. فا سین زبر فا سین کھڑی زبر سا فسا با زیر بی فسابی قاف کھڑی زبر قا فالسابقا تا زیر تی فالسابقاتی. فا لام زبر فل میم پیش مو فالمو دال با زبر دب با زیر بی فالمدبی را کھڑی زبر را فالمدبرا تا زیر تی فالمدبراتی. والسابحاتی فالسابقاتی فالمدبراتی. تابا پیش تب لام سین زبر لس تب لس سین زبر سا تب لسا را الف مد زبر را تب لسرا حمزہ زیر ای تب لسرائی را پیش رو تب لسرائیرو. فا زبر فا میم ہا زبر مہ فمہ ہا زیر ہی فمہ ہی لام لام زیر لل فمہ ہی لل کاف کھڑی زبر کاف فمہ ہی لل کا فا زیر فی فمہ ہی لل کافی را یا زیر ری فمہ ہی لل کافری نون زبر نا فمہ ہی لل کافرین. تبل السرائر فمہل الکافرین. با لام زیر بل خا نون پیش خن بالخن یہاں پہ خنا ہوگا. سین لام زیر سل بالخن سل. جیم زبر جا واو الف زبر وا جوا را لام زیر لل جوارل بالخنس الجوارل. کاف نون پیش کن نون زبر نا یہاں پہ بھی غنہ ہو رہا ہے کننا سین زیر سی کناسی بالخنس الجوارل کناسی. حمزہ ہا زیر اہ دال زیر دی اہدی نون صا زبر نس اہدینس صا زیر سی اہدینسی را علی زبر را اہدنا الصراط دونوں کو پر پڑھنا ہے. اہدنا الصراط تو لام زبر تل اہدنا الصراط میم سین پہ مس تا زبر تا مستا قاف یا زیر قی مستقی میم زبر ما مستقیما. اہدنا الصراط المستقیم حالت وقف میں اہدنا الصراط المستقیم. فمہل الکافرین بالخنس الجوار الکنس اہدنا الصراط المستقیم. یہ کنس حالت وقف میں کنس. اسی طرح باقی جگہ بھی جہاں وقف کرنا ہے آخری زبر زیر پیش نہیں پڑی جاتی وہاں وقف کیا جاتا ہے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ نے اچھی طرح سبق سمجھ لیا ہوگا. نہیں سمجھا تو دوبارہ ویڈیو دیکھیں اچھی طرح اس کو سمجھیں. انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں ہم تختی نمبر تقریباً 14 پڑھیں گے یہ والی تختی. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.